अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज दिसंबर 2025 के 17 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके वकील 25 करोड़ अवाम के मुर्शद, कप्तान, कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नजरिए उनके मंशूर मिशन रिहाई, मिशन मुलाकात और मैंडेट का मामला है। जबकि मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार, इनके वज़रा, ओहदेदार, सहूलतकार, यार बुतार, शप और टाउक, टमाटर, सारे हर किस्म के हथकंडे इस्तेमाल करने के बावजूद सुहेल खान आफरीदी को, जो इस वक्त एक वज़ीर आला के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, उन्हें ना तो अडियाला जेल आने से रोक सके, बल्कि उनके एक अदद और अनाउंसमेंट ने तख्ते लाहौर पर खौफ के साए जमा कर दिए। मामला क्या है, कहानी क्या है? अचानक पता चला, ऐलान हुआ, फिर पता चला, रिवर्ट हुआ, फिर पता चला, ऐलान हुआ। उसकी डिटेल्स यानी तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। जबकि एक अदद मोअज़्ज़ज़ मोतबर सहाफ़ी, इनसे ऐसी ऐसी स्टोरीज मंसूब हैं। अपने वक्त के जय्यद नामवर सहाफ़ी, आज के वक्त के जय्यद नामवर सहाफ़ी जनाब मतीउल्लाह जान साहब, इनके ऊपर फर्द जुर्म आयद करने के लिए तारीख मुकर्रर कर दी गई है। क्या ये हो पाएगा, नहीं हो पाएगा? मतीउल्लाह जान साहब इस हवाले से क्या कहते हैं, उसकी डिटेल्स। इसके अलावा अमरीकी सफारत खाने से जुड़ी एक खबर है जिसने सनसनी पैदा कर दी है। एक अदद ईमेल का मामला है मुबैना तौर के ऊपर, और उसके बाद उस शख्स को गिरफ्तार भी कर लिया गया। ये कहानी क्या है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। कल तक जो अपनी मूंछों को ताव देते हुए बात करते हुए नहीं थकते थे, आज उनसे मुताल्लिक कुछ अफसोसनाक खबरें आ रही हैं, वो भी शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन, घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। अब से थोड़ी देर पहले मैं जमाइमा खान का एक ट्वीट देख रहा था। उन्होंने किसी वीडियो क्लिप को कोट ट्वीट करके ट्वीट कर रखा है, और वो लिखती हैं कि ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी है कि यल्दा हाकिम के साथ दिए गए कासिम खान के इंटरव्यू के क्लिप्स के ऊपर AI ऑडियोज लगाकर ऑस्ट्रेलियन एक्सेंट में वीडियोज को आगे वायरल करने की कोशिश की जा रही है। तो आगे उन्होंने स्माइल और हंसने वाली और रोने वाली इमोजीज भी लगाई है कि देखें इनकी हालत चेक करें। जो भी कर रहा है, जो सोशल मीडिया भी कर रहा है, वो सब पता चल जाता है कि कौन कर रहा है। लेकिन उनकी नजर इतनी गहरी है कि उन्होंने इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है कि अब आपकी लड़ाई यहां तक आ गई है तो बस कर दें। तो ये जमाइमा खान का मैं देख रहा था। अब आ जाते हैं जी तख्ते लाहौर पर खौफ के साए। कहानी क्या है? कहानी यह है कि आज अचानक थोड़ी देर पहले एक खबर इमर्ज होती है कि वज़ीर आला KPK जनाब सुहेल खान आफरीदी साहब कल बरोज जुमेरात लाहौर का अहम दौरा करेंगे। अच्छा, लोगों को इससे पहले एप्रीहेंशन थी कि सुहेल आफरीदी साहब शायद अपने इश्तिहारी करार दिए जाने के बायस अब पंजाब की हदूद में एंटर नहीं करने लगे, शायद इसीलिए उन्होंने कल का अडियाला का दौरा नहीं रखा है। लेकिन अचानक से यह खबर आई कि सुहेल आफरीदी साहब जो है वो लाहौर जा रहे हैं, और फिर अचानक से खबर आई कि वो लाहौर नहीं जा रहे, लाहौर अब अगले हफ्ते जाएंगे। उसके बाद हमारे दोस्त सिद्दीक जान ने खबर दी, वो कहते हैं कि वज़ीर आला KPK सुहेल खान आफरीदी कल लाहौर जा रहे थे ताकि असीरान की फैमिली से मिल सके और वकला से खिताब कर सके, इसलिए उनका नाम अडियाला मुलाकात की लिस्ट में नहीं शामिल किया गया था। लेकिन पंजाब की तंजीम ने दरख्वास्त की है कि हमें तैयारी का वक्त दिया जाए, इसलिए लाहौर का विजिट कैंसिल कर दिया गया है। अब वज़ीर आला KPK अगले हफ्ते लाहौर का दौरा करेंगे। तो जैसे ही मैंने खबर सुनी, उसके थोड़ी देर बाद मुझे मेरे कुछ खबरियों ने बताया कि पंजाब के अंदर एक खलबली सी मची है कि अचानक ये सुहेल आफरीदी इधर क्या करने आ रहे हैं, इनको तो अडियाला जाना था और ये तो ऑलरेडी इश्तिहारी हो चुके हैं, तो इधर क्या करने आ रहे हैं। तो एक्टिव होना शुरू हो गई चीजें मुबैना तौर के ऊपर। तो अभी ये अपडेट आ रही है कि उन्होंने पहले अनाउंसमेंट किया, फिर प्रोग्राम पोस्टपोन कर दिया, और एक्सपेक्टेडली हो सकता है ना भी हो, लेकिन अगले हफ्ते तक इसको कर दिया गया। तो ये कुछ डिटेल्स ही मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था, बहुत इंपॉर्टेंट। फिर परसों रात जो वाकया हुआ, यानी गुज़िश्ता रात, मंगल की रात जो वाकया हुआ अडियाला के बाहर, उसके जो दूररस नताइज थे, असरात थे, वो हमने एमनेस्टी इंटरनेशनल और बाकी इंसानी हुकूक की तंजीमों के पोर्टल्स के ऊपर ट्वीट्स की सूरत में देखे। लेकिन आज हमारे मुल्क के अंदर क्या हुआ है, जिनको पानी के सर्द फवारों में नहला दिया गया,
انہی کے خلاف پرچے کاٹ دیے گئے ہیں جناب. تو اڈیالہ کے باہر ہونے والے واقعے کی مکمل ویڈیو سب کچھ موجود ہے, لیکن کسی نے بھی ہاتھ قانون میں نہیں لیا, قانون ہاتھ میں نہیں لیا, ایک ہی بات ہے, بلکہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب سمیت کئی لوگ جبر کا نشانہ بنے, اور اس کے باوجود ان کے خلاف دہشت گردی کی FIRs کاٹ دی گئی ہیں. تو اس کے اوپر بندہ اب کیا ہی کہہ سکتا ہے. اچھا, کن کن کے خلاف FIRs کاٹی ہیں اس کی کچھ تفصیلات دے دیتا ہوں جی. اڈیالہ جیل کے باہر دھرنے کا مقدمہ تھانہ صدر بیرونی میں درج کر لیا گیا جی. مقدمہ انسداد دہشت گردی ایکٹ کی دفعات کے تحت درج کیا گیا. علیمہ خانم صاحبہ, ڈاکٹر عظما خانم صاحبہ, نورین خانم صاحبہ, قاسم خان, سلیمان اکرم راجہ, عالیہ حمزہ اس میں نامزد کی گئی ہیں. مقدمہ 35 افراد کے خلاف درج کیا گیا ہے. 35 نامزد ملزمان میں وہ جو پتہ ہے وہ کون ہے, جبکہ 400 نامعلوم ہے. نعیم حیدر پنجوتا, تابش فاروق, طیبہ راجہ بھی نامزد ہیں. نادیہ خٹک, ہارون راجہ اسد عباس, ظفر گوندل, شفقت عباس بھی نامزد کیے گئے. علامہ راجہ ناصر عباس کا نام شامل نہیں ہے, جبکہ 14 ملزمان موقع سے گرفتار کیے گئے ہیں. انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کر دیا گیا اور پولیس پر پیٹرول بموں سے حملوں, تشدد, دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے الزام عائد ہیں جناب. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کا نام شامل نہیں کیا گیا. یہ میں ابھی اپڈیٹ دیکھ رہا تھا, مجھے نہیں پتا کہ شامل کیا گیا نہیں کیا گیا, لیکن مجھے اتنا ضرور پتا ہے کہ یہ جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے بابو, یہ سارے کام کر بھی رہی ہے, ان کو کوئی کچھ کہتا بھی نہیں ہے, اور یہ کوئی پروڈکٹیو موو بھی ابھی تک نہیں کر پا رہے. میں کسی ایک بندے کا نام نہیں لے رہا, میں اوور آل تحریک تحفظ آئین پاکستان کی بات کر رہا ہوں. میری سمجھ سے باہر ہے یہ کس طرح کی تحریک ہے جو پروڈکٹیو بھی نہیں ہے, جس کو کوئی کچھ کہہ بھی نہیں رہا. یہ بیرون ملک بھی جا رہے ہیں, ملک کے اندر بھی وزٹ کر رہے ہیں. بھائی اللہ ہی جانے کون بشا رہا ہے, مجھے تو نہیں پتا. بہرحال یہ کچھ چیزیں تھیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا. ایک اور اپڈیٹ, 100 اپڈیٹس کے بیچوں بیچ ابھرتی ہے ایک اور اپڈیٹ. سینئر صحافی, کالم نگار, تجزیہ کار, یوٹیوبر, پروگرام اینکر جناب متی اللہ جان صاحب, ان پر فرد جرم عائد کرنے کے لیے عدالت نے 20 دسمبر بروز ہفتہ تاریخ مقرر کر دی ہے. ہفتے کے دن دوران سماعت دائرہ اختیار کی کارروائی چیلنج کرنے کی درخواست اور فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی آگے بڑھے گی. اب معاملہ سارا جو ہے ان کا مجھے اچھی طرح یاد ہے, 26 نومبر کو انہوں نے میرے خیال میں بڑا ڈیٹیل میں جا کر چیزوں کو ایکسپوز کرنے کی کوشش کی تھی. تو اس کی پاداش میں ان کے اوپر مقدمہ جو ہے منشیات رکھنے کا بنا. اب کہانی کیا ہے, بہت سارے لوگ مبینہ طور پر بتاتے ہیں کہ ایسی ہی کہانی تھی, اسی جرم کی پاداش میں ان کے ساتھ یہ ہوا. باقی خود حکومتی حلقے ٹی وی پر بیٹھ کر یہ کہہ رہے ہیں بہت سارے عہدیدار کہ یہ کیس بنتا ہی نہیں تھا, بنا دیا گیا. تو جب یہ والی کہانی ہے تو آگے پھر پتہ نہیں کیا ہوگا جی. کیس بھی بن گیا, ججز بھی بیٹھے ہوئے ہیں, فرد جرم بھی عائد ہونے لگی ہے, کچھ دن بعد کچھ اور بھی ہو جائے گا. یہی چل رہا ہے, یہ نظام انصاف ہے, کلی وقتی کچھ بھی کہہ لیجئے, لیکن جو بھی ہو رہا ہے آڈینس بھی دیکھ رہی ہے, مورخ بھی لکھ رہا ہے, اور اس کا فال آؤٹ آج نہیں 20 سال 15 سال 10 سال بعد آئے گا آئے گا آئے گا. یہ میری بات آپ نوٹ کر لیجئے گا, لکھ لیجئے گا. آج کے دن کی ایک اور خبر بھی ہے. امریکی سفارتخانہ اسلام آباد کو بم دھماکے سے اڑانے کی مبینہ دھمکی, یہ ای میل کے ذریعے آئی تھی. مبینہ طور کے اوپر ای میل کے ذریعے دھمکی دینے والے ملزم کی شناخت رضا حسن کے نام سے ہوئی ہے. اب پارا کا رہائشی بتایا جاتا ہے. پولیس نے آئی پی ایڈریس کے ذریعے گرفتاری کے بعد ملزم کو نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے حوالے کر دیا. قانونی کارروائی کی جا رہی ہے. اب کس نوعیت کی قانونی کارروائی ہوگی یہ آنے والے چند دن میں پتہ چل جائے گا. چودھری سرفراز ورک صاحب, ایڈیشنل ڈائریکٹر نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی لاہور, ڈکی بھائی کیس کے اندر آپ کو پتہ ہے ڈکی بھائی ہو گیا, روپ جتوئی, اقرا کنول, سسٹرالوجی والے جتنے بھی تھے, یہ رجب بٹ اینڈ مینی ادرس, ان کے کیس کے اندر یہ بڑے ہائی لائٹ ہوئے تھے, پاپولر ہوئے تھے. آج ابھی اپڈیٹ آ رہی ہے کہ انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے اور ان کے اوپر کرپشن کے چارجز ہیں. تو یہ اس ملک کے اندر طاقتوروں کی اصلیت ہے کہ ایک دن آپ کسی پوزیشن پہ ہوتے ہیں, اگلے دن آپ کے اوپر کوئی اور چارجز ہوتے ہیں. تو یہ مکافات عمل ہے اور یہ المیہ بھی ہے. یہ پتہ چل جاتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں کیسے چینج ہوتی ہیں. اچھا, ساؤتھ ایشیا انڈیکس کی میں ایک سٹوری پڑھ رہا تھا کہ پاکستان سے یہ توقع کی جا رہی ہے امریکہ کی جانب سے کہ وہ غزہ کے اندر فورسز ڈپلوائے کرے گا, اور اس مد کے اندر آئندہ چند ہفتوں میں پاکستان کے کچھ سرکاری عہدیداران امریکہ بھی جا سکتے ہیں, اور ٹرمپ کو مایوس کرنا ہے نہیں کرنا ہے. ساؤتھ ایشیا انڈیکس کی سٹوری ہے, مجھے نہیں پتا یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے, لیکن اب دیکھتے ہیں کہ ہم کیسے منع کر پائیں گے, کیونکہ پاکستان کے اندر ود ان دا کنٹری بھی پریشر بہت ہوتا ہے. اچھا جی, کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لکھتی تو معذرت, زیادہ لکھتی انتہائی معذرت, اور زیادہ لکھتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ
مشرف زیدی صاحب سے سوال ہوا تو جواب میں کہتے ہیں کہ عمران خان کی بہنوں کے ساتھ 137 ملاقاتیں کروائی گئی، 49 علیمہ، 45 عظمیٰ، 43 نورین صاحبہ کے ساتھ اپنے وکلا کو انہوں نے 451 انٹرویوز دیے۔ عمران خان کے ذاتی مولد ڈاکٹر فیصل سلطان سے بہت بار چیک اپ کروایا۔ عمران خان کا چیک اپ ملٹری کے ڈاکٹر سے نہیں کروایا گیا۔ عمران خان قید تنہائی میں نہیں ہے۔ مشرف زیدی کے دعوے آپ جتنا بھی دعویٰ کر لیں، عوام نہیں مان رہی، اور ان کی بہنیں جب دنیا کو بتا رہی ہیں کہ وہ سالیٹری کنفائنمنٹ میں ہیں، آپ کی بات پر کون یقین کرے گا بابو؟ میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ مشتاق غنی صاحب کہتے ہیں عمران خان کو قید تنہائی میں رکھنا، بہنوں، خاندان کے افراد، پارٹی لیڈرشپ کو ان سے نہ ملنے دینا حکومتی دہشت گردی ہے۔ ایک نئی ٹرمنالوجی انٹروڈیوس انہوں نے کرا دی ہے۔ حالات یہ ہیں پاکستان میں روزانہ ایک فیکٹری بند ہو رہی ہے اور دنیا کو ہم دکھا رہے ہیں کہ ہماری معیشت سنبھل رہی ہے۔ اللہ ہی بہتر جانے کہ کیا چلنے جا رہا ہے۔ بہرحال سب اس ملک کے لیے دعا ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔